کہ جسے ابھی کچھ دیر قبل حسین حسین اور علی علی کرنے کے جرم میں شہید کر دیا گیا، اس جوان کا پرسہ جناب ام لیلہ کی بارگاہ میں دیتے ہیں، مولا مظلوم کربلا کی بارگاہ میں دیتے ہیں۔ ام لیلہ سنبھال زینب کو، جب میرا مولا مظلوم کربلا اس شہزادے کی لاش خیمے میں لانے لگا ہے تو کیا کلمات کہے ہوں گے میرے مولا نے، کیا حال تھا، کیا کیفیت تھی میرے مولا کی۔ مالک آپ کی آوازوں پر اپنی رحمت نازل فرمائے، آپ کو کسی غم میں نہ رونے دیں سوائے غم علی اکبر کے، سوائے غم حسین کے۔ ام لیلہ سنبھال زینب کو، لا رہا ہوں میں لاش اکبر، ام لیلہ سنبھال زینب کو، بولے ہوں گے حسین یہ رو کر، ام لیلہ سنبھال زینب کو، کھلا رہا ہوں میں لاش اکبر، ام لیلہ سنبھال زینب کو، ارے نوجوان لاش ہے ضعیفی ہے، میری نظروں سے دیکھ منظر کو، کیسے غم شیر کو سنبھالوں گا، ارے میں سنبھالے ہوئے ہوں اکبر کو، ہے تیرا احسان ہوگا یہ مجھ پر، ام لیلہ سنبھال زینب کو، ارے دو نگینے تھے اس کی جھولی میں، دونوں اکبر پہ کر دیے صدقہ، صبر ایسا کہ ان کے لاشوں پر، میں نے روتے اسے نہیں دیکھا، ارے ہے مگر اب یہ لاش اکبر، ام لیلہ سنبھال زینب کو، اس کے سینے سے لے کے نام علی، میں نے پرچی ابھی نکالی ہے، ارے امتحان دے چکی میری غربت، اب تیری بے کسی کی باری ہے، خیر تو بھی اس وقت یعنی کہہ کر، ام لیلہ سنبھال زینب کو، ایسے لاش جوان اٹھائے ہوں، ارے ایسے لاش جوان اٹھائے ہوں، ایڑیاں خط بناتی آتی ہیں،
अरे उन निशानों को पीछे पीछे मेरे अम्मा जहरा मिटाती आती है। उसकी नजरें न देखे ये मंजर उम्मे लैला संभाल ज़ैनब को।